السلام علیکم ناظرین، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں معلومات ٹی وی اور میں ہوں بشارت جوا، اور آج ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. اور آج کی اس ویڈیو میں بات کروں گا کہ جن لوگوں کا نام حرف کے سے شروع ہوتا ہے ان لوگوں کی شخصیت اور عادات کیسی ہوتی ہیں. ناظرین، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ لوگ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں. تو چلتے ہیں اپنے ویڈیو کی جانب. ناظرین، جن لوگوں کا نام حرف کے سے شروع ہوتا ہے ایسے لوگ اخلاق کے بہت اچھے ہوتے ہیں اور بہت زیادہ ملنسار ہوتے ہیں. ناظرین، ایسے افراد جن کا نام کے سے شروع ہوتا ہے بہت زیادہ مہمان نواز ہوتے ہیں اور بے لوث دوسروں کی خدمت کا جذبہ رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ جگہ بنائے رکھتے ہیں، اور اسی وجہ سے ان کو بہت زیادہ عزت و شہرت ملتی ہے. ناظرین، جن لوگوں کا نام حرف کے سے شروع ہوتا ہے ایسے لوگ زیادہ تر اپنے حسن اخلاق اور گفتگو کی وجہ سے اپنے شعبہ میں کامیاب رہتے ہیں اور بہت زیادہ شہرت کے حامل ہوتے ہیں. ناظرین، جن لوگوں کا نام حرف کے سے شروع ہوتا ہے ایسے لوگ موقع شناس اور جوڑ توڑ کے بہت ماہر ہوتے ہیں. ایسے لوگ اپنے خوبصورت مزاج اور گفتگو کے انداز سے دوسرے شخص کو بہت جلد متاثر کر لیتے ہیں، اور ان کی گفتگو کی وجہ سے ہی دوسرے لوگ ان کی ہر بات مان لیتے ہیں. ناظرین، یہ لوگ اپنے ماتحتوں کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں. ایسے لوگ جس سے بھی ایک بار مل لیں یا گفتگو کر لیں تو وہ شخص ان کے ساتھ دوبارہ ملنے کی کوشش بہت کرتا ہے اور زیادہ تر ان کی قربت اور دوستی میں منسلک ہو جاتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ ان کی بدلتی فطرت کی وجہ سے وہ رشتہ زیادہ کامیاب نہیں ہوتا. ناظرین، جن لوگوں کا نام کے سے شروع ہوتا ہے یہ لوگ ولولوں سے بھرپور جذبات رکھتے ہیں. ان میں مسائل کو سمجھنے اور اس کی تہ تک پہنچ جانے کی صلاحیت بہت زیادہ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے دوسرے لوگ محسوس کرتے ہیں کہ یہ لوگ بدل جانے والے ہیں اور دو رخی پالیسی اختیار کرنے والے ہیں. ناظرین، اگر کوئی ایسا مسئلہ ہو جو زیادہ تر لوگ حل نہ کر سکتے ہوں یا اس کی تہ تک نہ پہنچ پا رہے ہوں، تو کے نام والے لوگوں میں یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ یہ لوگ اس مسئلے کا حل تلاش کر لیتے ہیں. ناظرین، ایسے لوگ بہت ذہین ہوتے ہیں اور زندگی میں ہر کام اپنے طرز عمل سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ہر بات کا ایسا حل تلاش کرتے ہیں کہ جو ان کے لیے زندگی میں آسانیاں پیدا کر دے، اور پھر یہ ایسی آسانیاں تلاش کر لیتے ہیں کہ وہی کام دوسرے لوگ مشکل سے کرتے ہیں، اور یہ اپنے طریقے اور ذہن سے جلدی کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. ناظرین، جن لوگوں کا نام حرف کے سے شروع ہوتا ہے ان کے مزاج میں پختگی نہیں ہوتی. ان کا مزاج کبھی بہت زیادہ اچھا ہوتا ہے تو کبھی یہ لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. ایسے لوگ خود کو مصروف رکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور ہر کام میں مہارت رکھتے ہیں، اور ایسے لوگوں میں اکثر چالاکی اور تیزی پائی جاتی ہے. ناظرین، جن لوگوں کا نام حرف کے سے شروع ہوتا ہے ان میں سماجی عزت اور مرتبہ حاصل کرنے کی خواہش دوسرے لوگوں سے بہت زیادہ ہوتی ہے. یہ لوگ اکثر جس چیز کی خواہش کرتے ہیں وہ ان کو مل ہی جاتی ہے، لیکن یہ اس کی پرواہ کیے بغیر کسی دوسری چیز کی طلب کرنے لگتے ہیں. ناظرین، ان لوگوں کی طبیعت میں نت نئی سے نئی چیز حاصل کرنے کی خواہش رہتی ہے. ان کی طبیعت میں پختگی نہیں پائی جاتی. یہ کبھی ایک ہی چیز سے خوش ہوتے ہیں اور کبھی اسی چیز سے ناراض ہو جاتے ہیں، مطلب ان کے مزاج میں اتار چڑھاؤ ہوتا ہے. ناظرین، ایسے افراد میں سے زیادہ تر افراد محبت کے بہت قائل ہوتے ہیں. جو بھی انسان
इनसे मोहब्बत का हाथ बढ़ाए तो ये इसे कबूल कर लेते हैं और उस रिश्ता को निभाने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।